الله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. الله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. الله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. إلهي إلهنا بفريدة خمسة ملة إخوان محمد وعلي خاتم الصلاة والحسين وسادس إبراهيم عليه السلام أن تحفظنا من كل آفات الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ कराकरम से फ़िदा हुसैन आप लोगों की खिदमत में ज़िले गांछे के गांव सली में दरियाई शोक के किनारे से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हैं पीछे जो दरियाई कटाव का सिलसिला जारी है। ये दरियाई कटाव का सिलसिला कई सालों से जारी था। इस कटाव से बचने के लिए सलिंग के अवाम ने अपनी मदद आपके तहत काम शुरू करके आज तकरीबन हफ्ता मुकम्मल हो चुका है कि अवाम ने ये अपनी मदद आपके तहत काम यहाँ पर जितने सरकारी इदारों को ज़मीन फराहम करने के बावजूद इसकी कटाव से बचाने के लिए इक़दामात उठाने के लिए मुसलसल अपीलों, दरख्वास्तों और करारदादों के बाद कोई अमल दरामद खातिर ख़्वाह अमल दरामद न होने के बाद उन्होंने अपनी मदद आपके तहत काम शुरू कर दिया है। साल 20 से 25 कदम दरिया बुरुत हो रहा है, ये चौक से नीचे सलिंग फ़िश फार्म की तरफ। तो हमने खानका मोहल्ला सलिंग में मीटिंग तलब किया तो सरकर्दगान सलिंग, नंबरदार सलिंग और तमाम प्लाट होल्डर ने रिक्वेस्ट किया ये आप लोग को यूथ आगे आके इसको करो। तो हमने सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को हमने रिक्वेस्ट किया, गांछे हेड ऑफ डिपार्टमेंट डीसी साहब को हमने रिक्वेस्ट किया, करारदाद लेके गया हिफाजती बंद के बारे में। तो वहाँ से टीम आया, वाटर मैनेजमेंट की तरफ से टीम आया, 1200 फुट 3000 फुट एस्टिमेट बना के लेके गया। 2 साल 3 साल हमने इंतज़ार किया मगर कोई यहाँ काम नहीं हो गया, न पैसे आया, न कोई यहाँ क्या नाम है, कोई हिफाजती बंद के बारे में पैसा वैसा नहीं आया। तो हमने अपनी मदद आप ये बंद बनाने के लिए अहद किया और तमाम प्लाट होल्डर ने मिलकर प्लाट होल्डर के ऊपर हमने पैसा मुख्तस किया है फ़ी प्लाट के हिसाब से। तो GBDMA वालों का मेहरबानी, एक्सक्वेटर आज से तीसरा दिन जारी है, उन्होंने फ्री दिया हुआ है और हमने ख़ुद इधर एक एक्सक्वेटर लगा के 3 दिन यहाँ काम किया है ताकि यहाँ ये बुनियाद निकल आए सरबन बनाने के लिए। यहाँ ये तो ऊपर से जो पत्थर हम फेंकते थे दरिया बुरुत हो रहा था, तो हमने पहले इधर से रोड बनाया ताकि पत्थर नीचे न गिरे। और इसके बाद हमने 24 ट्रैक्टर रखा था, 24 ट्रैक्टर 2 एक्सक्वेटर। और इसके बाद तकरीबन 4-5 दिन के बाद पत्थर कम हो गया और ढुलाई में हमें नुकसान हो रहा था, तो अभी 8 से 9 ट्रैक्टर रखा हुआ है। इस तरह हम काम कर रहे हैं। इसमें तकरीबन 35 से 40 लाख का इम्कानात है। PD ग़ुलामुल्लाह साहब का मेहरबानी 2 ट्रैक्टर हमें फ्री दिया हुआ है। बाकी जो ट्रैक्टर और मज़दूरों का जो ख़र्चा आते हैं वो वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ख़ुद बर्दाश्त कर रहा हूँ अब तक। इसके बाद हम प्लाट होल्डर के ऊपर भी थोड़ा पैसा मुख्तस करेंगे, वो कमेटी खुद फैसला करेंगे, मीटिंग बुलाएंगे इसके बाद इंशाल्लाह। इस काम के ऊपर तकरीबन आज से 7वां दिन जारी है। कभी 1.5 लाख, कभी 1.30, 1.70, 2 लाख तक डेली खर्चा आते हैं। ये तकरीबन 20 दिन से तकरीबन 1 महीना लगेगा। इसके ऊपर अगर इसी तरह बॉर्डर लाए, इसी तरह बेस बनाते हुए नीचे लेके जाएं तो 500-600 फुट तक तकरीबन हिफाजती बंद बनेंगे। उसमें तकरीबन 70 से 80 लाख रुपए खर्चा आने की इम्कान है। बाकी रहा हमारी मुल्क से बाहर जो सलीं से है लोग, उनकी बड़ी मेहरबानी ओवरसीज़ है सलीं से, उन्होंने भी थोड़ा पैसा भेजा हुआ है। और नेसार भाई इस्लामाबाद में बैठा हुआ है, उसको अल्लाह मज़ीद तरक्की और खुशहाली दें, उन्होंने 1 लाख रुपए भेजा हुआ है। और कुवैत से हाजी साजिद ने हमें इमदाद भेजा है। बाकी यहाँ हाजी अली साहब का बहुत बड़ी मेहरबानी है, उन्होंने ये तमाम ये बड़े बड़े पत्थर खुद ने एक्सक्वेटर लगा के रखा हुआ था। हमारे आवाम उसके पास चले गए, सरकर्दगान चले गए, तो उन्होंने ये भी कुर्बानी दिया है कि जितना अगर आप लोगों को पत्थर चाहिए यहाँ से उठा सकते हैं, वो हमें मुफ्त मिला है। जब ज़मीन के बारे में आते हैं तो हमें 1 घंटा या 1 दिन मोहलत नहीं देते हैं कि हम मशवरा करके उनको जवाब दे दें।
جب حفاظتی بند کے بارے میں ہم نے کئی دفعہ قرارداد لے کے آفسوں میں گیا ہوں، مگر بدقسمتی اور ہمارے یہاں نمائندہ نہیں ہونے کی وجہ سے یہ ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ باقی جو آپ نے کہا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو بہت سے ڈپارٹمنٹ کو سلیم سے زمین دے چکا ہے، جس میں محکمہ زراعت والے بھی شامل ہیں، ان کو ہم نے 400 تقریباً 450 کنال دے چکا ہے۔ ان کی طرف سے تو 2 ٹریکٹر ہیں، باقی کیا نام ہے محکمہ جنگلات والوں کو 2700 کنال دیا ہوا ہے۔ ابھی تک ہم ان کے دفتر میں، یہ ہمارے اپنی غلطی ہے نہیں گیا، ہماری کوشش ہے ان کے پاس جاؤں گا، کیا نام ہے ڈیپو کے پاس، پھر دیکھیں کہ ابھی تک کہیں سے کوئی امداد گورنمنٹ کی طرف سے 1 روپے نہیں ہے۔ صحیح، مفت میں زمین فراہم کرنے کے باوجود یہاں پر اداروں کی طرف سے خاطر خواہ امداد نہ ہونے کی وجہ سے سلیم کے عوام کی طرف سے یہ دھمکی بھی دی جا رہی ہے کہ اگر اس قدرتی آفات کو روکنے کے لیے کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں اٹھائے جاتے تو وہ اپنی زمین پر دوبارہ قابض ہونے کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ ہمیں یہ افسوس ہے، اچھا گورنمنٹ کو زمین کا ضرورت ہو گیا تو ادھر سکول کے لیے 200 کنال ادھر لے دیا ہے، انہوں نے 1 روپے کا ہمیں امداد نہیں ہے۔ یہاں اچھا یہ کیا کہتے ہیں دانش سکول کے نام پہ پھر 200 کنال انہوں نے ابھی قبضہ کیا ہے، انہوں کو بھی کوئی پتہ ہی نہیں ہے۔ اتنا سلیم کا عوام کی پلاٹ، عوام مر رہا ہے، عوام اپنا مدد آپ کر کے اتنا محنت کر کے پلاٹ والوں سے پیسے جمع کر کے، غریب لوگ ہے، اتنا امیر لوگ سلیم کا کوئی بھی نہیں ہے، غریب لوگ نے اتنا وہ کر کے پیسے جمع کر کے مزدوری کر کے ہم نے ادھر کر رہا ہے۔ تو اس گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی پتہ ہونا چاہیے یار، ان کو کچھ نہ کچھ تو کر لو یار، کیوں نہیں کرتے ہوئے لوگ؟ ہم پاکستانی نہیں ہیں، کم از کم یہ سارے ادھر سٹی کیا کہتے ہیں یہ سٹی پارک دے دیا ہے 35 کنالوں پہ، 35 کنال لے گیا ہے، اس کو بھی ابھی پانی کے زد میں ہے اسٹیڈیم۔ وہ ہو گیا تو بھی گورنمنٹ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ ابھی آپ دیکھو نا کتنا زمین گورنمنٹ نے لے گیا ہے۔ 1200 کنال ڈیپو محکمہ ڈیپو والوں لے گیا ہے، جنگلات لے گیا ہے۔ محکمہ زراعت کا 400 کنال، اتنا ہوتے ہوئے سلیم میں اتنا رقبہ لے جاتے ہوئے ابھی تک گورنمنٹ آف پاکستان نے 1 روپے پر ہمارے لیے کوئی امداد نہیں ہے۔ آئندہ سے اگر وہ ہو گیا تو ہم روڈ میں عوام نکالے گا، وہ سارے قبضے ہم اٹھائے گا، ہم دانش سکول کا بھی جگہ ہم واپس کرے گا، اوپر سکول کو بھی دے دیا وہ بھی ہم واپس کرے گا، سب کو خالی کرے گا۔ اگر گورنمنٹ ہم بھی پاکستان کا ہے تو ادھر کچھ نہ کچھ تو کرنا چاہیے۔ بن یہ بتائیں آپ کی کتنا پلاٹ کی کتنا حصہ آپ تک دریا ہمارا کاٹا ہے؟ پلاٹ کا کم از کم 4 کنال لے گیا ہے، 4 کنال۔ صرف آپ کی بات میں اکیلا کا بات کرتا ہوں، سب کا یہی حاصل ہے یار، نہیں کرنا چاہیے۔ حکومت پاکستان کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں اس کی بند تو ضروری کرنا چاہیے، بڑی مہربانی۔ اور عام طور پر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ دریا جو ہے تاریخی طور پر 100 سال کے بعد اپنا رخ تبدیل کرتا ہے، تو کیا وہ ادارے، کیا وہ تاریخ کو اپنے طور پر دوبارہ تاریخ کو دہرانے دی جائے گی کہ دریا اپنا رخ اپنی مرضی سے تبدیل کریں، یا یہاں کی جو قدرتی آفات کو مینیج کرنے کے جو ادارے ہیں ان کو ان جگہوں کو تبدیل کرنے کے لیے یا دریائی کٹاؤ کو روکنے کے لیے یا جو نقصانات ہوں گے ان نقصانات کو کم سے کم کرنے کے لیے ادارے آگے آئیں گے، یا وہ ادارے صرف یہاں پر تنخواہیں کھا کر اپنے چند لوگوں کو روزگار کا بہانہ بننے کے بعد لوگوں کی جو زمین ہے وہ اس بے رحم موجوں کی زد میں رہنے دی جائے گی؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے فدا حسین کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔